وزیر اطلاعات و ثقافت فیاض الحسن چوہان کی زیر صدارت ڈی جی پی آر کے افسران کا اجلاس۔ صوبائی وزیر نے افسران کو کارکردگی بہتر بنانے کے لیے جدید پی آر تکنیک استعمال کرنے کی ہدایت کی ہے۔ مزید جانتے ہیں یاسین ملک سے۔ جی یاسین ملک بتائیے گا۔ جی صوبائی وزیر اطلاعات و ثقافت فیاض الحسن چوہان نے آج الحمرہ میں محکمہ تعلقات عامہ کے افسر کارکردگی جائزہ اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہا ہے کہ محکمہ تعلقات عامہ پنجابی کارکردگی اچھی ہے، ہم افسران زیادہ محنت لگتے تعلقات عامہ کی جدید تکنیک استعمال کرتے ہوئے ادارے کی کارکردگی گراؤ مزید بلند کر سکتے ہیں۔ طریقہ نصاب کی حکومت میرٹ اور قانون کی بالادستی پر یقین رکھتی ہے۔ ڈی جی پی آر کے افسران کے طریقہ نصاب کی حکومت کا ویژن مؤثر انداز میں عوام تک بچانے کے لیے بھرپور کردار کرتے ہوئے ملک کی گزشتہ حکومتوں کی غلط پالیسیوں اور کرپشن زدہ ماحول سے نجات دلانے میں اپنا بھرپور کردار ادا کریں۔ ڈی جی پی آر میں پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا، سوشل میڈیا تینوں شعبوں کو جدید خطوط پر استوار کیا جا رہا ہے۔ اس مقصد کے لیے درکار افرادی قوت اور مشینری کے لیے تمام تر وسائل مہیا کیے جا رہے ہیں۔ سوشل میڈیا کی اہمیت کے پیش نظر سرکاری طور پر اس کے مؤثر استعمال کے لیے ڈی جی پی آر میں ایک باقاعدہ سیل کیمپ کیا گیا ہے، جو صرف طریقہ نصاب کی حکومت کا ملازم نہ ہو بلکہ ہر دور میں فعال کردار ادا کرے۔ تمام سیکشن کی مبین رابطوں کو بہتر بنایا جائے، پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک اور سوشل میڈیا مل کر صوبائی حکومت اور صوبے کی امیج کو بہتر بنائے، افسران کے تعلقات ادارے کی ترقی اور کارکردگی بہتر بنانے کی جامع تجاویز پیش کی۔ اجلاس میں ڈی جی پی آر امجد حسین اور محکمہ کے دیگر سینئر افسران بھی موجود تھے۔ جی بہت شکریہ یاسین ملک آپ کا تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔